बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलवीपीडिया में खुश आमदीद। नमाज ईमान के बाद इस्लाम का अहम तरीन रुकन है। कुरान पाक में हमें तकरीबन 700 मरतबा नमाज का हुक्म मिलता है और अहादीस मुबारका में इसकी अहमियत व फजीलत को कसरत के साथ बयान किया गया है। नमाज मुसलमानों पर कब फ़र्ज हुई? नमाज का मानी क्या है? नमाज की बुनियादी इस्तिलाहात का मफ़हूम क्या है और हमें नमाज से कौन से फ़वाइद हासिल होते हैं? आज हम ऐसे ही अहम और बुनियादी सवालात का मुतालिया करेंगे। आइए शुरू करते हैं। ताज़ा तरीन वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और नोटिफिकेशन के बटन को दबा दें। शुक्रिया। नमाज किस ज़बान का लफ्ज़ है? दुरुस्त जवाब है फ़ारसी। नमाज अहले इस्लाम की एक फ़र्ज़ इबादत और अहम रुकन का नाम है जो दिन में 5 वक्त मुकर्ररा रकात और तरीके से पाबंदी वक्त के साथ अदा की जाती है। नमाज के लुग़वी मानी क्या हैं? दुरुस्त जवाब है दुआ। नमाज फ़ारसी का लफ्ज़ है जिसे अरबी में सलात कहते हैं, जिसके मानी दुआ करना, खम होना, परवरदिगार की ताज़ीम और तकरीम के लिए सर झुकाना, बंदगी और इताअत का इजहार करना है। 5 नमाजें किस मौका पर फ़र्ज हुईं? दुरुस्त जवाब है शब मेराज। शब मेराज अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 50 नमाजें बतौर तोहफ़ा दीं, जिनकी तादाद बाद में कम करके 5 कर दी गई। नमाज पंजगाना की कुल कितनी रकात हैं? दुरुस्त जवाब है 48। नमाजों का ये टेबल बहुत अहम है। इसमें नमाजों के नाम दिए गए हैं, उनके साथ सुन्नत मुअक्कदा, सुन्नत गैर मुअक्कदा, फ़र्ज़, नफल, वितर और आखिर में कुल रकात दी गई हैं। आखिरी कॉलम में देखें, यहाँ पे नमाज फ़जर की कुल रकात 4 हैं, ज़ोहर की 12 हैं, असर की 8 हैं, मगरिब की 7 हैं, इशा की 17 हैं, जबकि 5 नमाजों की कुल रकात 48 हैं। नमाज पंजगाना में फ़राइज़ की तादाद बताएं। दुरुस्त जवाब है 17। आइए नमाजों के इस टेबल को दोबारा देखते हैं। इसमें जो चौथा कॉलम है, इसमें नमाजों की फ़र्ज़ रकात बताई गई हैं। फ़जर की 2 रकात हैं, ज़ोहर की 4 हैं, असर की 4 हैं, मगरिब की 3 हैं, इशा की 4 हैं और आखिर में 17 5 नमाजों की कुल फ़र्ज़ रकात हैं। हिजरत के कितने साल कबल नमाज फ़र्ज़ की गई? दुरुस्त जवाब है तकरीबन 1.5 साल। इस्लाम के किस रुकन को जन्नत की कुंजी कहा गया है? दुरुस्त जवाब है नमाज। कुरान मजीद में नमाज का हुक्म तकरीबन कितनी बार आया है? दुरुस्त जवाब है 700 मरतबा। इस्लाम के किस रुकन को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आँखों की ठंडक कहा है? दुरुस्त जवाब है नमाज। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो रवायत फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुशबू और औरतें मेरे लिए महबूब बना दी गई हैं और मेरी आँखों की ठंडक नमाज में है। मुसलमानों पर सबसे पहले कौन सी इबादत फ़र्ज हुई? दुरुस्त जवाब है नमाज। नमाज शब मेराज के मौका पर फ़र्ज हुई। शब मेराज का वाक़या कब पेश आया, इसके बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। अक्सर सीरत की किताबों के मुताबिक
یہ تقریباً ہجرت سے 1.5 سال قبل 17ویں رمضان کو ہوا۔ روزہ اور زکوٰۃ سن 2 ہجری میں فرض ہوئے، جبکہ حج سن 9 ہجری میں فرض ہوا۔ جہری نمازیں کتنی ہیں؟ درست جواب ہے 3۔ جہری نماز میں امام بلند آواز سے تلاوت یا قرأت کرتا ہے۔ مغرب، عشاء اور فجر جہری نمازیں ہیں۔ خفی نمازیں کتنی ہیں؟ درست جواب ہے 2۔ خفی یا سری نماز میں امام آہستہ آواز سے تلاوت یا قرأت کرتا ہے۔ ظہر اور عصر خفی نمازیں ہیں۔ نماز کی ایک رکعت میں کتنے سجدے ہوتے ہیں؟ درست جواب ہے 2۔ نماز کی ایک رکعت میں 2 سجدے کرنا فرض ہیں۔ نماز وتر کیا ہے؟ درست جواب ہے واجب۔ نماز وتر کی کتنی رکعات ہیں؟ درست جواب ہے 3۔ وتر کے معنی طاق اوڈ نمبر کے ہیں۔ عشاء کی نماز میں فرائض اور سنتوں کے بعد وتر کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ نماز وتر 3 رکعت ہے۔ نماز وتر کا وقت عشاء کی نماز کے بعد سے صبح ہونے تک رہتا ہے۔ دعائے قنوت کس نماز میں پڑھی جاتی ہے؟ درست جواب ہے عشاء۔ عشاء کی نماز میں 3 وتر پڑھے جاتے ہیں، جن میں دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے۔ اسلام کی پہلی مسجد کون سی تھی؟ درست جواب ہے مسجد قباء۔ قباء وہ قابل دید تاریخی مقام ہے جس میں محبوب آقا نے مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں داخل ہونے سے قبل آرام کیا تھا۔ قباء وہ تاریخی مقام ہے جہاں اسلامی تاریخ کی پہلی باقاعدہ مسجد تعمیر ہوئی تھی۔ اس کا پہلا پتھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے رکھا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ایک پتھر رکھا۔ مسلمانوں کا قبلہ اول کون سا تھا؟ درست جواب ہے بیت المقدس۔ بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول ہے۔ ہجرت کے بعد 16 سے 17 ماہ تک مسلمان بیت المقدس مسجد اقصیٰ کی جانب رخ کر کے ہی نماز ادا کرتے تھے۔ پھر تحویل قبلہ کا حکم آنے کے بعد مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ ہو گیا۔ مسجد اقصیٰ، خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے بعد تیسرا مقدس ترین مقام ہے۔ تبدیلی قبلہ کا حکم کب آیا؟ درست جواب ہے 2 ہجری۔ خانہ کعبہ کہاں واقع ہے؟ درست جواب ہے مکہ مکرمہ۔ نماز استسقاء کس لیے پڑھی جاتی ہے؟ درست جواب ہے بارش کے لیے۔ جب عرصہ دراز تک بارش نہ ہونے کی وجہ سے زمین بنجر اور خشک ہو رہی ہو اور اس کی وجہ سے لوگوں کا نقصان ہو رہا ہو، 2 رکعت نفل نماز استسقاء بارش کے واسطے پڑھی جاتی ہے۔ سورج گرہن کے وقت کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ درست جواب ہے نماز کسوف۔ سورج گرہن کو کسوف کہتے ہیں۔ سورج گرہن کے وقت 2 رکعت نماز پڑھنا مسنون ہے۔ چاند گرہن کے وقت کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ درست جواب ہے نماز خسوف۔ چاند گرہن کو خسوف کہتے ہیں اور چاند گرہن کے وقت 2 رکعت نماز پڑھنا مسنون ہے۔ مستقبل کی رہنمائی کے لیے کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ درست جواب ہے استخارہ۔
کسی جائز کام کے کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ تائید غیبی سے حاصل کرنے کے لیے ادا کی جانے والی 2 رکعت نماز کو نماز استخارہ کہتے ہیں۔ کس نماز کا وقت آدھی رات سے فجر تک ہے؟ درست جواب ہے تہجد۔ تہجد کے لفظی معنی کیا ہیں؟ درست جواب ہے نیند توڑ کر اٹھنا۔ تہجد کا وقت آدھی رات سے لے کر طلوع فجر یعنی سحری کے اختتام تک ہوتا ہے۔ نماز تہجد کا اصل وقت سو کر اٹھنے کے بعد ہی کا ہے اور اسی وجہ سے اسے نماز تہجد کہا جاتا ہے۔ نماز تہجد کی کم از کم 2 رکعات ہیں اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعات ہیں۔ با جماعت نماز پڑھنا کتنے درجہ افضل ہے؟ درست جواب ہے 27 درجے۔ با جماعت نماز ادا کرنا تنہا نماز ادا کرنے پر 27 درجے فضیلت رکھتا ہے۔ با جماعت نماز کی فضیلت بہت زیادہ ہے، حتیٰ کہ اگر 2 آدمی بھی ہوں تو جماعت قائم کی جائے۔ نماز کی نیت کے وقت اللہ اکبر کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے تکبیر تحریمہ۔ تکبیر تحریمہ سے مراد نماز کا آغاز کرتے وقت اللہ اکبر کہنا ہے۔ اس تکبیر کے کہنے سے نماز شروع ہو جاتی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کی کنجی وضو ہے، اس کی تحریم اللہ اکبر کہنا ہے، یعنی اس کا آغاز اللہ اکبر کہنے سے ہے، اور اس کی تحلیل یعنی اختتام سلام پھیرنا ہے۔ 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کے عمل کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے جلسہ۔ رکوع سے اٹھتے وقت سمع اللہ لمن حمدہ کہنے کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے تسمیع۔ سمع اللہ لمن حمدہ کے معنی ہیں اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی بات سن لی جس نے اس کی تعریف کی۔ رکوع سے اٹھنے کے بعد ربنا لک الحمد کہنے کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے تحمید۔ ربنا لک الحمد کے معنی ہیں اے ہمارے پروردگار، تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں۔ رکوع کے بعد سیدھا کھڑے ہونے کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے قوما۔ کم از کم کتنے میل سفر کا ارادہ سے نکلنے والا مسافر نماز قصر ادا کرے گا؟ درست جواب ہے 48۔ قصر نماز کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جب تم زمین میں سفر کرو تو تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم نماز میں قصر کرو، یعنی 4 رکعت فرض کی جگہ 2 پڑھو۔ نماز قصر واجب ہونے کے لیے کل مسافت تقریباً 48 میل یا تقریباً 78 کلومیٹر ہے۔ نماز جو بے جماعت ادا نہیں کی جا سکتی: نماز جنازہ، عیدین کی نمازیں، نماز جمعہ یا تینوں؟ درست جواب ہے تینوں۔ یہ تینوں نمازیں جماعت کے بغیر ادا نہیں کی جا سکتیں۔ عید الفطر کی نماز کب ادا کی جاتی ہے؟ درست جواب ہے 1 شوال۔ مسلمان رمضان کے روزے رکھنے کے بعد 1 شوال کو عید مناتے ہیں، اسے عید الفطر کہتے ہیں۔ عید الفطر کے دن نماز عید 2 رکعت 6 تکبیروں کے ساتھ پڑھی جاتی ہے۔ عید الاضحیٰ کی نماز کب ادا کی جاتی ہے؟ درست جواب ہے 10 ذوالحجہ۔ عید الاضحیٰ ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو منائی جاتی ہے۔ عید الاضحیٰ کے دن نماز عید
2 रकत 6 तकबीरों के साथ पढ़ी जाती है। इस दिन मुसलमान काबतुल्लाह का हज भी करते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत अदा करते हुए हलाल जानवर कुर्बान करते हैं। इसको कुर्बानी कहते हैं। कौन सी नमाज है जिसमें सजदा नहीं किया जाता? दुरुस्त जवाब है नमाज जनाजा। नमाज जनाजा मैयत की दुआए मग़फ़रत के लिए पढ़ी जाती है। इसमें ना रुकू है ना सजदा, सिर्फ क़याम और दुआ है। नमाज जनाजा में कुल कितनी तकबीरें पढ़ी जाती हैं? दुरुस्त जवाब है 4। नमाज जनाजा में 4 तकबीरें कही जाती हैं। पहली तकबीर के बाद सना, दूसरी के बाद दुरूद शरीफ, तीसरी के बाद दुआ पढ़ते हैं और चौथी तकबीर के बाद सलाम फेर देते हैं। नमाज जनाजा खाली जगह है। दुरुस्त जवाब है फ़र्ज़ कफ़ाया। जनाजा की नमाज फ़र्ज़ कफ़ाया है। फ़र्ज़ कफ़ाया का मतलब ये है कि अगर चंद आदमी भी पढ़ लें तो सब बरी ज़िम्मा हो गए, वरना वो सब गुनहगार होंगे जिनको खबर पहुंची थी लेकिन वो नहीं आए। वज़ू में कुल कितने फ़र्ज़ हैं? दुरुस्त जवाब है 4। वज़ू में 4 फ़र्ज़ हैं। मुंह यानी चेहरा 1 बार धोना, दोनों हाथों का 1 बार कोहनियों समेत धोना, चौथाई हिस्सा सर का मसह करना और दोनों पाँव का टखनों समेत 1 बार धोना। वज़ू के फ़राइज़ किस सूरत में बयान हुए हैं? दुरुस्त जवाब है सूरत अल-माइदा। ए ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए खड़े होने लगो तो अपने चेहरे, हाथ कोहनियों तक धो लो और अपने सरों का मसह करो और पाँव टखनों तक धो लो। अज़ान के लफ्ज़ी मानी क्या हैं? दुरुस्त जवाब है खबरदार करना। अज़ान इस्लाम में नमाज के लिए पुकार को कहते हैं। दिन में 5 मरतबा फ़र्ज़ नमाजों के लिए मुअज़्ज़िन ये फ़रीज़ा सर अंजाम देता है। नमाज से कबल सफ़ बंदी के लिए दी जाने वाली अज़ान अकामत कहलाती है। अज़ान के मौजूदा कलमात किस सहाबी को ख्वाब में सुनाई दिए? दुरुस्त जवाब है हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। अज़ान में कितनी बार अल्लाहु अकबर कहते हैं? दुरुस्त जवाब है 6 मरतबा। अज़ान में दर्ज ज़ैल 15 कलमात कहे जाते हैं। अल्लाहु अकबर 4 बार, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह 2 बार, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 2 बार, हय्या अलस सलाह 2 बार, हय्या अलल फलाह 2 बार, अल्लाहु अकबर 2 बार, ला इलाहा इल्लल्लाह 1 बार। इसमें सबसे पहले जो अल्लाहु अकबर कहा जाता है वो 4 बार है और फिर सेकंड टाइम जब कहा जाता है तो ये आपके सामने 2 बार है। तो कुल हम अज़ान में 6 मरतबा अल्लाहु अकबर कहते हैं। अज़ान फ़जर में अस्सलातो खैरुम मिनन नौम के अल्फाज का इजाफ़ा किसने किया? दुरुस्त जवाब है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। आम मशहूर है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सुबह की अज़ान में अस्सलातो खैरुम मिनन नौम यानी नमाज नींद से बेहतर है का इजाफ़ा किया, जबकि कुछ मुहद्दिसीन के मुताबिक ये बात गलत है और ये अल्फाज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अज़ान सिखाई थी उसमें मौजूद थे। जुमा के लिए दूसरी अज़ान किसके दौर में शुरू हुई? दुरुस्त जवाब है
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما کے زمانے میں جمعہ کے لیے ایک ہی اذان ہوتی تھی، اور یہ وہ اذان ہے جو آج کل دوسری اذان کہلاتی ہے، یعنی جو اذان مؤذن امام کے سامنے کھڑے ہو کر دیتا ہے۔ جب اسلامی فتوحات زیادہ ہوئیں اور لوگ اسلام میں کثرت سے داخل ہوئے تو خطبہ والی اذان سن کر سب لوگ خطبہ میں شریک نہیں ہو پاتے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کرام کے مشورہ سے ایک اور اذان کا اضافہ کیا۔ یہ وہ اذان ہے جو آج کل جمعہ کی پہلی اذان کہلاتی ہے۔ مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ درست جواب ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو دنیا کے پہلے مؤذن ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ آپ کی آواز میں خاص تڑپ تھی۔ علامہ اقبال نے کیا خوب کہا، رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ بغیر پانی کے وضو یا غسل کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے تیمم۔ تیمم کے لفظی معنی کیا ہیں؟ درست جواب ہے ارادہ کرنا۔ تیمم کا لغوی معنی قصد اور ارادہ کرنا ہے۔ شرعی اصطلاح میں تیمم کے معنی چہرے اور کہنیوں سمیت بازوؤں پر پاک صاف مٹی کے ساتھ ہاتھ پھیرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاک مٹی پر ہاتھ رکھا جائے اور پھر اس ہاتھ کو چہرہ اور ہاتھوں پر پھیر لیا جائے۔ شرع میں تیمم کا حکم اس وقت ہے جب نماز اور دیگر امور کی بجا آوری کے لیے پانی دستیاب نہ ہو۔ اسلامی اصطلاح میں امام کی امامت میں نماز ادا کرنے والے نمازی کو کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے مقتدی، اور مقتدی کا معنی ہے پیروی کرنے والا، اقتداء کرنے والا یا امام جماعت کے پیچھے کھڑا ہونے والا۔